نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے تریاکے بلڈ یوریا۔ بلڈ یوریا گردے کا فیل ہونا، پتھری گردے کے اندر پتھری کا ہونا، گردے کے اندر درد کا ہونا، سوزش کا ہونا، گردے کے اندر ریزے کا ہونا اور گردوں کا صحیح طور پہ کام نہ کرنا، خون کی جو صفائی ہے گردوں کا کام ہے وہ نہ کرنا، تریاکے بلڈ یوریا کا بہت اچھا نسخہ ہے۔ ریوند خطائی 2 تولہ ہے، جو خار 2 تولہ ہے، کلمی شورا 1 پاؤ ہے، نوشادر ٹھیکری 2 تولہ ہے، حجر یہود 2 تولہ ہے، سنگ سرماہی 2 تولہ ہے، گندک آملہ سار 3 تولہ ہے، کشتہ سنک 1 تولہ ہے۔ تمام چیزوں کو جو ہے اچھی طرح سے پاؤڈر کر لیں اور گندک آملہ سار کو الگ سے جو ہے آپ اس میں پاؤڈر کر کے شامل کر لیں، تو اس میں جو ہے اس کو محفوظ کر لیں اور مطلب صفوف کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ 2 ماشا سے 3 ماشا تک دن میں 3 بار آپ استعمال کر سکتے ہیں، شربت بزوری کے ساتھ اس کا استعمال ہے۔ تو یہ بلڈ یوریا کو کم کرتا ہے، یورک ایسڈ کے لیے بہتر ہے اور گردوں کا فیل ہونا، گردوں کی خرابی، گردوں میں درد، ہوا اور ری اور گردوں کے اندر سوزش اور پتھری اور مسانے کی جو امراض ہیں مسانے کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے تریاکے بلڈ یوریا۔ تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن بذریعہ ڈاک منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ مردوں اور عورتوں کے امراض پر مکمل کورسز تیار شدہ میڈیسن جو ہے منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم۔